अगर सियासी परवरिश हुई होती और की जाती और एक अच्छा आगाज़ किया जाता, एक अच्छी सियासत को फ़रोग़ देने का आगाज़ किया जाता, जो कि मैं समझता हूँ सन 2000 के बाद, मैं ख़ास तौर पे इसीलिए कहूँगा क्योंकि सन 2000 के बाद कई एतबार से कई चीज़ें बहुत ही चेंज हो गई थी, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हवाले से बात हो या किसी भी सोशल मीडिया के एतबार से। फिर वक्त के साथ साथ जो उस पर पेशरफ्त आना शुरू हुई और हर एतबार से। और आप अगेन एंड अगेन मैं यही कहूँगा कि जो 88 टिल 2023 तक का जो मिक्सचर था, आपको 9 मई तक के वाक़यात और इससे जुड़े हुए कई ऐसे मामलात, वाक़यात और कई ऐसी चीज़ों में आप देखेंगे तो आपको यही वो मिक्सचर है जो आपको नज़र आएगा। मैं समझता हूँ कि ये बुनियाद जो होती है वो बहुत मायने रखती है। और फिर अगर आप किसी मुल्क की एक सियासी जमात हैं और अगर आप एक रिप्रेजेंट कर रहे हैं एक कंट्री को एज ए पॉलिटिशियन, सो दिस इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेक श्योर कि आप एक अच्छी चीज़ को, एक अच्छी सियासत को फ़रोग़ दें। और अच्छी सियासत से अच्छी स्टेबिलिटी कायम होती है, और जब अच्छी स्टेबिलिटी कायम होएगी तो इंशाल्लाह पाकिस्तान बहुत आगे जाएगा। बकाया हमारे को ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। हम अपने हमसाया मुल्क हिंदुस्तान, जो कि हमें अपना हमेशा से एक दुश्मन ही समझता आया है, और हम भी उसको बदले में अब हमेशा से दुश्मन ही समझते आए हैं। हमारे कोई उसके साथ कोई इतना वो नहीं है। जैसा करेगा वैसा भरेगा अल्लाह के हुक्म से। ये अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह पाकिस्तान की मैं समझता हूँ कि पॉलिसी रही है, और उसी पे इंशाल्लाह हम कामज़न रहेंगे। लेकिन अगर हम उनको जमहूरियत के एतबार से अगर देखेंगे तो उनकी जो जमहूरियत है, वो जो पाकिस्तान की आई एम सॉरी, जो दुनिया की जो जमहूरियत है उसमें अगर आप देखेंगे तो उसका एक टॉप क्लास के नंबर्स में आपका वो एक जमहूरियत में वो आता है। चाहे आप बड़े से बड़े आप वहाँ के राइट्स देख लें, चाहे वो सिख राइट्स हैं, क्रिश्चियन राइट्स हैं, मुस्लिम राइट्स हैं, या कोई भी माइनॉरिटी के आप मामलात देख लें। और इंडिया में कोई बहुत अच्छे मामलात नहीं हैं, ठीक है। तो जो हो रहा है, जो किया, जो चल रहा है, वो पूरी दुनिया देख रही है, बशमूल जो कनाडा में जो मामला हुआ, और जिस तरीके से निजर सिख जो कम्युनिटी से जिसका ताल्लुक़ था, जिसको एक टारगेट किलिंग में इंडियन एजेंसीज़ ने मरवा दी। इसमें मतलब इंडियन जो गवर्नमेंट है वो भी शामिल है। तो ये वो तमाम जो चीज़ें हैं ना, ये बड़ी मैटर करती हैं। लेकिन उस सब के बावजूद जो मेन चीज़ जो मैटर करती है वो है जमहूरियत। उन्होंने चाहे कुछ भी हो गया, चाहे कैसे भी हालात आके कुछ भी हो गया, इदारों ने हर सूरत में अच्छा लगना, बुरा लगना, आपकी जो दिल की जो तस्कीन है वो भी साइड पे गई, आपकी जो अना है वो भी साइड पे गई, आपके जो मामलात हैं वो भी साइड गए करते। उन्होंने अपनी पार्लियामेंट को इतना मजबूत कर लिया कि इस वक्त वो अनबीटेबल हैं। मतलब जो उनकी पार्लियामेंटेरियन जो सिस्टम है उसमें, वहाँ पे मतलब बिला तनकीद करना, इख्तलाफ राय रखना, ये हमारा हक़ है और होना चाहिए। ये बीइंग अ पाकिस्तानी, ये हर इंसान का हक़ है। लेकिन इस तरीके से एक परवरिश कर देना, एक ऐसा फल लगाना कि जो मतलब जिसका मकसद ये हो कि कोई कुछ हल्का सा बोले तो आगे से चढ़ दौड़ो, मार दो, काट दो, और ये चीज़। तो ये चीज़ इंसान की जो है बता देती है कि उसकी तरजीहात क्या हैं, और सबसे बढ़कर वो किसको फॉलो कर रहा है। दैट रियली डज मैटर। तो अल्हम्दुलिल्लाह, एज आई ऑलवेज सेड कि आई एम प्राउड, एंड अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी मच प्राउड दैट आई फॉलो मोहम्मद नवाज शरीफ, being Prime Minister of Pakistan and 3 times. He done a fantabulous job, and I believe that the mega project that he started, starting from 92, अगर आप मोटरवेज़ की बात करें, और मोटरवेज़ वो चीज़ है जिसका हमारे ही अपनों ने, वो कहते हैं अपने ही गिराते हैं नशे मन पे बिजलियाँ, तो यही होता आया। और आज वही मोटरवेज़ हैं जिनकी बुनियाद उस वक्त एशिया के ख़िता एशिया में रख के नवाज शरीफ ने दुनिया को बताया, एक ख़िता एशिया को एक नया नमूना दिखाया, और हिंदुस्तान तक ने बोला नहीं यार, इसमें कुछ ना कुछ तो बंदे की चीज़ में दम लग रहा है। बाद में हमारे अपनों ने तो उस मामले की नज़ाकत को नहीं समझा, और उसी के ज़रिए उसको हमेशा कभी करप्शन, कभी ये कभी वो, यही तमाशा लगा ही रखा, और इसी में मुल्क को पीछे धकेलते चले गए। लेकिन आज वही मोटरवेज़ हैं जिनकी
آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپس میں ملانے کے لیے افغانستان چائنا کے ساتھ، چائنا انڈیا کے ساتھ، اینڈ اس طریقے کے وہ جو پروجیکٹس چل رہے ہیں ان کی بنیاد ہی موٹر ویز کے اوپر ہے، روڈ ٹو روڈ لنک ہے جس کی بنیاد 92 میں. سو محمد نواز شریف، وہ میں جتنا سمجھ سکا ہوں اور یہ میرا یقین ایمان ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بندہ بہت دور اندیش انسان ہے، اور اس کی جو سوچ ہے وہ بہت دور کی سوچ ہے. وہ جس طرح سے انہوں نے 92 میں موٹر ویز کی بنیاد رکھی، پھر 98 میں کتنے چیلنجز ہونے کے بعد، کتنی مطلب تکالیف آنے کے بعد بھی، اس کے باوجود کتنی اس وقت بھی ٹرم کو اس طریقے سے نہیں ریلیکسیشن کے ساتھ کرنے دیا ہم دیکھ سکتے ہیں نا کہ پھر 98 میں کیا حشر کیا ہوگا. میں تو اس وقت بہت ہی چھوٹا تھا نا، مطلب 7-8 سال کا آئی بلیو ہوں گا میں اس وقت. تو وہ نظر آ جاتا ہے نا کہ کس طریقے سے حکومت کرنے دی گئی ہوگی، جس طریقے سے 2013 سے 2017 تک جو کرنے دی گئی، کام بھی کر رہا، اچھے بہترین تبدیلیاں بھی آ رہی تھیں، سب کچھ بھی آ رہا تھا. پیٹرول بھی 70-72 پہ آ گیا تھا. ایک بہترین، ایک اچھا سسٹم بہترین چل رہا تھا. ہر کھانے پینے کی اشیاء سستی تھی، سب کچھ چل رہا تھا. تو اندازہ لگا سکتا ہوں کہ اس وقت بھی کتنے چیلنجز کے ساتھ ساتھ انہوں نے تب بھی حکومت پوری کرنے کی کوشش کی ہوگی. اور لیکن اس سب کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے دھماکے بھی کیے اور دنیا کو کر کے دکھائے. اور اس طریقے سے یہ ہوتے ہیں وہ اقدامات جو کر کے دکھانے پڑتے ہیں. ایکشنز آر مور لاؤڈر دین ورڈس. اور میں سمجھتا ہوں انہوں نے کر کے دکھائے، انہوں نے کیا ہے، انہوں نے بنایا، انہوں نے سنوارا ہے. اور میں یہی وہ ریزن ہے جس سے میں اپنے قائد کو، محمد نواز شریف کو فالو کرتا ہوں. دس از دا اونلی ریزن بینگ اے پاکستانی، اینڈ الحمد للہ آئی ایم پراؤڈ آف دیٹ. باقی میں سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت کا جو موجودہ وزیر اعظم ہے ہندوستان کا، وہ اس ٹائم ایک ٹیررسٹ ہے، جس کو پوری دنیا نے، ایون کہ گوگل آپ کر سکتے ہیں تو وہاں پہ بھی آپ کو دیکھنے کو مل جاتا ہے کہ ایک وقت تک، اب تو شاید ریموو کر دیا ہوگا. تو کہنے کا مقصد ہے وہاں پہ بھی جب آپ لکھتے تھے تو وہاں پہ بھی لکھا آتا تھا کہ نمبر 1 پرائم منسٹر نریندر مودی دا ٹیررسٹ. لیکن تمام چیزوں کے باوجود کتنا کچھ نہیں ہوا یار. مطلب ایک دہشت گرد، مطلب یار ایک دہشت گرد کو وہاں کی عوام 3 بار منتخب کر سکتی ہے. تو یار ہم لوگوں کو اتنی کون سی آفت آ گئی، طوفان آ گیا. او بھائی، ایک بار ایک پارٹی، ایک بندہ جو ہے جیسے ہیں، وہ ایک پارٹی اپنی ٹرم پوری کرے، اس کے بعد وہ آئے، الیکشنز ہوں طریقے سے. کیا دھاندلی یہ ہو گیا وہ یہ ایک وہ عنصر تھے. ہم نے یہ تمام عناصر کو جس طریقے سے 2013 سے آنورڈز دیکھنا شروع کر دیا تھا. ایک انسٹیبلٹی دیکھیں، یہ ایک جو انسٹیبلٹی ہے. اب دیکھیں الحمدللہ آفٹر 9th میں جب سب کو ریئلائز ہونا شروع ہوا کہ یہ ہم نے کیا کر دیا، تو کس طریقے سے مطلب ہم نے بغاوت کی. اور اب بغاوت کا تو جو ہے وہ انجام، وہ میں سمجھتا ہوں موت کے علاوہ تو اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اگر کسی ملک میں قانون ہے تو باقی آگے آپ دیکھ سکتے ہیں دنیا میں بھی اس کی کئی آپ کو مثالیں ملیں گی. آپ امریکہ چلے جائیں، آپ کسی بھی اور ایشین کنٹری چلے جائیں، کسی عرب کنٹری چلے جائیں، جو بغاوت ہے، بغاوت ہوتی ہے. اور جب آپ اسٹیٹ کے خلاف بغاوت کرتے ہیں، اس کی میری نظر میں پتہ نہیں کس طریقے سے مطلب آپ معافی دے سکتے ہیں. اور اگر آپ معافی دے کے اسی طرح سے انسٹیٹیوشنز کو بھی مزید نیچے لانا چاہتے ہیں، حکومتوں کو بھی مزید اسی طریقے سے کرنا چاہتے ہیں، اور اسی طریقے سے یہ سیٹ اپ لے کے چلنا چاہتے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ مزید معاملہ آگے چل پائے گا. اور اگر جو احتساب یہ ہوتا ہے، وہ احتساب الحمدللہ آج ہو رہا ہے احتساب. آخر میں بس اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بات محمد نواز شریف کی نہیں، یہ بات پاکستان کی ہے. یہ بات پاکستان کے اداروں کی ہے، یہ بات پاکستان کی موجودہ اور آنے والی نسل کی ہے. یہ پاکستان ہم سب کا ہے. ہم سب نے پاکستان کی خدمت بھی کرنی ہے اور پاکستان کو آگے لے کر چلنا ہے. ہر پرائم منسٹر کا جس طریقے سے ہر پاکستانی کا حق ہوتا ہے، اسی طریقے سے ایز پرائم منسٹر ہر وزیر اعظم کا یہ حق ہے کہ اگر اس کو عوام کے ووٹوں سے منتخب کیا جا رہا ہے تو وہ اپنے 5 سال پورے کرے. اس کے بعد عوام کی عدالت میں جائے، عوام اسے پسند کرے، اس کو ووٹ دے نہ دے، یہ عوام کی مرضی. نہ کہ کسی بھی
قسم کے ایسے ٹولے یا کسی بھی ایسے شخص کو آپ ایک آر ٹی ایس سسٹم بند کر کے یا کسی بھی ایسا ویسا گھنونا عمل کر کے جس میں چند افراد شامل ہوں اور ملک کے ساتھ اتنا بڑا مذاق کیا جائے. انشاءاللہ اسی طرح ملاقات ہوتی رہے گی اور مجھے اجازت دیں اینڈ انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی ود دا نیکسٹ ایپیسوڈ. اینڈ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب. دس از یور ہوسٹ راجہ جنید اسلم. تھینکس, بائے.